बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। ये मनाजिर देखिए, ये वो लास्ट मनाजिर हैं जो याद रखे जाएंगे कि मुस्लिम कंट्रीज, अरब ममालिक समेत सभी इकट्ठे हुए, उनके लीडरान इकट्ठे हुए और ट्रंप से उन्होंने मुलाकात की अमेरिका में। ये वो लास्ट मीटिंग है जिसके बाद कुछ भी फ़ायदेमंद आप अगर समझे हो सकता होगा तो नहीं होगा। तारीख में जब तबाही हमेशा याद रखी जाएगी कि यहाँ से इसराइल ने आखिरी तबाही वाला फेज याद किया था, तो वो ये मीटिंग है। ट्रंप को सब मुस्लिम लीडर्स ने कहा है कि ये लास्ट फेज है, किसी सूरत हम इसराइल को गजा नहीं खाने देंगे, ना फ़लस्तीन लेने देंगे, ना कोई और सूरत है। अब आप इमेजिन करें कि तमाम मुस्लिम ममालिक ने कहा है कि वो, यानी वहाँ पर आपको पता है जिस कतर के अमीर की स्पीच थी, तो ट्रंप को बताया गया जो गजा में वो कर रहा है जैसे उसका ग्रेटर इसराइल का प्लान है, जो भी सूरत हाल है। हैरान कुन तौर पर ये इस मीटिंग के अंदर सब ने बता दिया है कि हम इसराइल को फ़लस्तीन नहीं खाने देंगे, और ट्रंप को पैगाम दे दिया गया है कि इसके फिर कॉन्सिक्वेंसेस के लिए तैयार रहें। यानी आप ये देख लें, आप उसके साथ खड़े, आप सारी मदद कर रहे हैं और ये काम है। लेकिन मज़े की सूरत हाल है कि अब अमरीकी मीडिया ने इस पर जो खबर ब्रेक की है वो बड़ी हैरान कर देने वाली है। उन्होंने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने मुस्लिम लीडर्स को कहा है, मैं इजराइल को मगरबी किनारा किसी सूरत नहीं लेने दूंगा। यानी वेस्ट बैंक जो फ़लस्तीन का एरिया है, गजा नहीं, वेस्ट बैंक मगरबी किनारा। यानी ट्रंप ने इस पर बात ही नहीं की कि मैं इजराइल को मिसाइल नहीं दूंगा, मैं इसराइल की मदद नहीं करूंगा। उसने कतर पर हमला किया, वो मुस्लिम ममालिक पर हमला कर रहा है, वो ग्रेटर इसराइल बना रहा है। उसने नहीं कहा कि मैं नेतन्याहू को सजा दिलवाऊंगा, उसने नहीं कहा कि मैं इसको मिसाइल देना बंद करूंगा, इस पर पाबंदियां आयद करूंगा, F-35 रोकूंगा, कोई चीज़ नहीं की, क्योंकि अमेरिका की मिसाइल तो इसराइल मार रहा है। अब आप इमेजिन करें मामला क्या है। ये वो लास्ट मीटिंग है जिसमें मुसलमानों ने उनको बता दिया है, और ये बात आप ज़हन में रखिए और आज ये बात याद रख लें, इस मीटिंग का कतई कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, क्योंकि दो ऐसी तकरीरें हुई हैं जो कि उड़ा कर उन्होंने रख दिया है। सबसे पहले ये देखिए, और कोलंबिया के प्रेसिडेंट ने कहा है कि कोई रास्ता बाकी नहीं है, कोई हल बाकी नहीं है, इजराइल के अंदर फौजें उतारनी पड़ेंगी, आप जाएं फौजें उतार दें, वरना तबाही हमारे दरवाजे पर खड़ी हुई है। उसने कहा ये किसी सूरत नहीं रुकेगा, फ़लस्तीन आज़ाद करवाना है तो फौजें उतार दें। और उसके बाद एक तकरीर है बड़ी ज़बरदस्त चिली के प्रेसिडेंट की। ये जो शख्स आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, आपको पता है इस शख्स ने क्या कहा? उसने कहा इससे पहले कि नेतन्याहू को कोई एक मिसाइल आकर उसके और उसकी फैमिली और उसके तमाम लोगों के चिथड़े उड़ा दे, हम नहीं चाहते ऐसा हो। हम चाहते हैं कि इसको कानून के कटहरे में लाया जाए, और अब वक्त आ गया है कि इसका एहतसाब किया जाए जो इसने जुल्म बाम पर किया है। यानी आप इमेजिन कर लें कि जो सबसे पहले जिन इस्लामिक कंट्रीज को छोड़े आप, ये वो ममालिक हैं जिनका क्या ताल्लुक है हमारे साथ। क्या लगता है चिली, क्या लगता है कोलंबिया, फ़लस्तीन का तो मुसलमानों का काम था ना। अब असल सूरत हाल ये पैदा हुई है कि आवाज़ उठ गई है कि आए फौजें उतार दें और फ़लस्तीन आज़ाद करवा ले इसराइल से, वरना ये नहीं मिलने वाला। कमाल की तकरीर थी। कोलंबिया के प्रेसिडेंट ने तो उड़ा कर रख दिया है। यानी एक तो कतर के अमीर की तकरीर थी, वो बड़ी एक अच्छी ज़बरदस्त तकरीर थी, लेकिन ये तकरीर में तो उसने हल दे दिया है। उसने कहा है कि आप जो मर्ज़ी करें। यानी उसने असल में मुसलमानों को भी इनडायरेक्टली कह दिया है कि यार तुम लोग इतने बेवकूफ़ हो, इतने बेवकूफ़ हो, इतने बेवकूफ़, कोका कोला इन चक्करों में लगे रहो। हमने ये नहीं लेनी, हमने वो नहीं कहनी, से इसराइल को मदद होती है। और इसराइल देखो कहाँ तक पहुँच गया, वो तुम्हारे हलक तक पहुँच गया है। इसराइल को जो चीज़ तकलीफ़ देती है वो सिर्फ एक चीज़ तकलीफ़ देती है, और उस तकलीफ़ का नाम है मिसाइल और फौजें उतारना। जब ये डिमांड बचाए कि आप ये बाइकआउट करें, आपका हम नहीं खाना है, लेकिन हम ये डिमांड करते हैं कि यहाँ पर जाकर लड़ाई कीजिए, क्योंकि लड़ाई होगी तो मामला होगा। अब असल कहानी ये है, देखिए इस वक्त मामला हो गए हैं बहुत ज़्यादा ख़राब। सारी दुनिया के प्रेसिडेंट, लीडर्स मुसलमानों को और सबको कह रहे हैं कि यार एक हल है,
آپ جائیں غزہ میں, فوجیں اتاریں, ایئر فورس اتاریں, آپ سب کے بارڈر لگتے ہیں اسرائیل کے ساتھ, تو ایئر سپیس کا تو مسئلہ ہی نہیں ہے. یعنی آپ سب کو یہ پہلے ہوتا تھا کہاں سے ایئر سپیس سے اڑے, شام وہ بھی ایک اسلامک کنٹری, لبنان اسلامک کنٹری, مصر اسلامک کنٹری, اب آپ بتائیے اردن بھی اسلامک کنٹری, سارے مسلم کنٹریز ہیں, تو ایئر سپیس تو آپ لوگوں کی آزاد ہے, تو آپ لوگوں کا تو کوئی مسئلہ ہونا ہی نہیں چاہیے. اپنے آپ ایک سمپل سی بات سمجھیں, مسلم کنٹریز کے لیڈر ٹرمپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں, پورا فلسطین ہاتھ سے نکل رہا ہے سب کچھ. دیکھیں ٹرمپ نے رکنا ہوتا تو پہلے دن رک جاتا. آپ سمپل سی بات ہے, میزائل دینا بند کر دیں, اسرائیل پر پابندیاں لگا دیں, اسرائیل پر تمام چیزوں کی پابندیاں لگا دیں, لیکن وہ نہیں کر سکتا. اور جس نے قطر کے اندر حملہ نہیں روکا, آپ بتائیے وہ باقی کیا کرے گا. یہ سمپل سی بات, ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں آ پا رہی. اب اصل میں معاملات ہو گئے کافی خراب, اور یہ لاسٹ فیز چل رہا ہے. دیکھیے اسرائیل کے فائنانس منسٹر سمیت سب نے کہہ دیا ہے کہ ویسٹ بینک, ابھی آپ کو پتا ہے غزہ بالکل وہ خالی کرا رہے, غزہ کے لوگ بیچارے چھوڑ کر جا رہے, یہ ان کا لاسٹ فیز ہے. اور کیا کہہ سکتے ہیں کہ اب کتنی دیر انہوں نے راج کرنا ہے, کیا صورتحال ہے, کتنی کب لڑائی ہوگی, کیا معاملہ ہوگا, کتنی دنیا کی تباہی ہوتی ہے. فی الحال یہ ملک ہمارے ہاتھ سے نکل رہے ہیں. ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا, اگر یہ ملک گیا آپ کے ہاتھ سے تو 8 ملک اسرائیل کے نشانے پر ہیں. ہم کس کس کو روئیں گے؟ آپ ٹرمپ کے پاس جاتے پھریں گے, پھر نیا کوئی امریکی پریزیڈنٹ آئے گا اس کے پاس جاتے پھریں گے. اب آپ یہ سوچیں کہ ٹرمپ اگر یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس کو مغربی کنارہ نہیں لینے دوں گا, اسرائیل تمہاری بات سنے گا؟ ٹرمپ نے اس کو کہا تھا کہ تم نے حملہ کیوں کیا, یہ ٹرمپ کی جانب سے ہوا سب کچھ. اور بعد میں پتہ ہی چلا, امریکی میڈیا کے اندر یہ خبر آ گئی کہ نہیں ٹرمپ نے تو خود کہا تھا اس کو کہ اٹیک کر دو قطر کے اوپر. 51 منٹ گفتگو ہوئی تھی اس کی, گفتگو کے 51 منٹ کے بعد یہ سارا کچھ ہوا. یعنی آپ امیجن کر لیں کہ یہ صورتحال ہم کس طرح جا رہے ہیں. ٹرمپ کب روک سکتا ہے؟ آج غزہ جنگ رک جائے, ٹرمپ صبح ہی اعلان کر دے میں نے میزائل نہیں دینے, پابندیاں لگا رہے ہیں اسرائیل پر. اور وہ تو بلکہ کہتا ہے نیتن یاہو کے خلاف گئے کیوں ہو, ججوں کو کہہ رہا ہے اور ان ملکوں کو کہہ رہا ہے کہ ICC کو نہیں چھوڑنا جو اس کے خلاف جا رہے ہیں. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ٹرمپ نے کیا ایکشن لینا ہے, اور ہم سب مل کر اس کو کہہ رہے ہیں. دیکھیے حل صرف ایک ہے, وہ ہے مسلم ممالک کی فوجیں اور ایئر فورس جائے اور جا کر فلسطین آزاد کروا لیں. آپ اسرائیل پر جا کر سٹرائک کرنا پڑے گا, آپ کو اسرائیل سے لڑائی کرنا پڑے گی, اور راستہ کوئی نہیں ہے. دیکھیے ایران کے پریزیڈنٹ نے آج بڑی خوبصورت بات کی ہے, اور انہوں نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کا جو معاہدہ ہے یہ کمال چیز ہے, اور انہوں نے کہا کہ یہ صرف شروعات ہے ریجن کے اندر سٹیبلٹی کی, اب یہ معاملہ آگے بڑھے گا. تو یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ ریجن کے اندر سٹیبلٹی کی انہوں نے بات کی, یعنی انہوں نے کہا یہ معاملہ آگے بڑھے گا, انڈیکیٹ کیا ہے کہ اور بھی ممالک شامل ہوں گے. دیکھیے ایک بات سمجھیں کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ یا یہ سارے ممالک نیٹو کی فوج بنا سکتے ہیں تو ہم لوگ کیوں نہیں کر سکتے؟ ایک سمپل سی بات ہے, جو سعودی عرب کے ساتھ اتحاد ہوا ہے وہ بڑا ہی کلاس کا اتحاد ہے, سارے ممالک کو لے, اس میں غزہ کو بھی لے, فلسطین اتھارٹی کو بھی لے, اور پھر فلسطین اتھارٹی کو لے کر کہ آپ پر حملہ ہم پر حملہ ہوگا, پھر اصل میں مسئلہ ہے نا. ورنہ یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا کہ وہ دن دور نہیں ہے جب اسرائیل نے بھارت سے پاکستان پر اٹیک کروانا ہے, ایران پر اس نے خود اٹیک کرنا ہے. اگر سارے نہ اکٹھے ہوئے تو 1 by 1 سب جائیں گے, اور یہ ہماری آنکھوں کے سامنے سارا کام ہو رہا ہے. یعنی انہوں نے اتنی, اصل میں اسرائیل نے کیا ہے جو کیمپ لگے ہوئے ہیں, جو لوگوں کے گھر تو تباہ کر دیے, بلڈنگز تو تباہ کر دی, گرا دی, وہ کیمپ میں بیچارے کیمپوں میں میزائل مار دیے, بچے بوڑھے سب مار دیے, تاکہ لوگ کیمپوں میں جو ان کو کہا سامان اٹھائے یہاں سے نکلیں اور لینگویج استعمال کریں, دفاع ہو جائیں. یہ صورتحال ہے. سو آپ اندازہ کریں کہ ہم نے ان کے بچاؤ کے لیے کیا کیا, کچھ بھی نہیں کیا. کیا اسرائیل یہاں چھوڑ دے گا آپ کو؟ کیا اسرائیل چپ کر کے بیٹھ جائے گا کہ ٹھیک ہے ایک ملک گیا ہے, 8 ملک اس کے نشانے پر ہے, کس کس کو ہم روئیں گے, کہاں تک ہم چپ کریں گے؟ وہ نہیں رکنے والا. ایک ہی حل ہے, فوج بھیج کر آزاد کروانا ہوگا. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں, اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.